अस्सलाम वालेकुम। हमारा 34वां मौजू है पढ़िए। जबल नूर पे पत्थर की चट्टानों के छोटे खेमे नुमा गार में आका सल्लल्लाहु इस्तराहत फरमा थे। सुबह सादिक का वक्त था। गार के दहाने पे मशरिक की सिमत सूरज की आंख खुलने से पहले महूम उजली लतीफ नीलाहट भरी रोशनी खुशबू की तरह धीरे धीरे गार में सिरक रही थी। गार के अंदर का अंधेरा होले होले सिमट रहा था। यह 17 रमजान की सुबह थी। इस लिहाज से 7 अगस्त 610 ईस्वी के दिन का आगाज इसे कहा जा सकता है। मगर ज़्यादा मजबूत रिवायत और कुरान पाक के बाद उतरने वाली सूरह कदर के इशारे से वो 27 रमज़ान की सुबह थी। यूँ वो 14 अगस्त 610 ईस्वी की अनोखी नूरानी तारीख सात सुबह थी। वही सुबह जब इसी अलवही मुकद्दस रोशनी का अदीब सदियों बाद फिर से मुस्तहकम और कायम करके राइज करने की खातिर पाकिस्तान की तख्लीक की जानी थी। गार के तंग से फर्श पे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार की जनूबी दीवार से केक लगाए बैठे थे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाहिने तरफ गारे हीरा के बंद कोने में मौजूद 6 इंच चौड़ी दरस से खाना खुदा 1.5 मील नीचे इस नलगियों मुकद्दस रोशनी में नजर आना शुरू हो गया था। और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाएं हाथ गार के खुले दाहिने से सुबह की मुअत्तर शगुफ्ता मुस्कुराती रोशनी दबे कदमों गार में सिरक के 40 साल आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उजले दमकते चेहरे पे सजदा रेज होकर मुकद्दस तरीन अलवही पैगाम लाने वाले की आमद के लिए दस्तक दे रही थी। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद और जागने के दरमियान की कैफियत में थे। नींद में भी पिछले 6 महीनों से आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चे ख्वाब नजर आया करते थे कि जागने के बाद इनकी हकीकत उजले उजाले की तरह ज़हूर पजीर हो जाती। मगर वो सुबह ख्वाब की दुनिया के बाद हकीकी कायनात को समझने, समझाने और अर्ज़ समा के इसरार पे गौर करने का पहला अजीम दर्स दिए आ रही थी। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल तेज धड़कने लगा। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महसूस हुआ कि कोई गार के अंदर आके अचानक इनके पहलू में बैठ गया है। इंसानी शक्ल का और सूरत में नफासत और हुस्न का पैकर, इंसानी जिस्म में मलबूस नवारिद ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों को अदब से हाथ लगाया और बोला, पढ़िए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनूदगी से यकसर बेदार हो गए। इंसान के लंबादे में अचानक गार में चले आए। अजनबी को अपने करीब बैठे देख के आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूके होंगे। अजनबी फिर गोया हुआ, पढ़िए। इसके हाथ में किसी बड़े बादशाह की तरफ से दूसरे बादशाह के लिए भेजा गया संदेश सुर्ख रेशमी कपड़े पे सुनहरी दमकती तारों से लिखा लगता था। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ। अनोखे अजनबी के होंठ फिर हिले और आवाज आई, पढ़िए। इस बार इसने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों को मोहब्बत और अदब से दबाया भी था। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर वही जवाब दिया, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। मगर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पे नो वारिद की गिरफ्त ऐसी मजबूत थी कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महसूस हुआ जैसे बड़े से बड़े तांबे की थाल पे धाती हाथ की नौबत पड़ने से जो खनखनाती घंटी जैसे धाती आवाज खनखनाती है, ऐसी ही जज़ब होने वाली को भी जोरदार आवाज के साथ नौवारिद का कहा लफ्ज इकरा यानी पढ़िए मुंह से बोले बगैर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल पे नक्श हो गया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठों ने भी खुदाए रहीम का नाम लेके वो अल्फाज दोहराए, इकरा। नौवारिद ने मलकूती मुकद्दस पैगाम की अगली 5 सतरें पढ़ी जो कुरान पाक के सूरह अलग की पहली 5 आयात हैं। इस सूरत की बाकी 14 आयात आने वाले 23 सालों में उतरते वक्त कुरान में किसी और वक्त उतरी थी। इन पहले पहल उतरी आयात ततिलस्म होशरुबा था, पढ़िए इस खुदा का नाम लेकर जिसने इंसान की तख्लीक जमे हुए खून की फुटकी से की। आपका रब करम करने वाला है जिसने कलम के जरिए इल्म सिखाया इंसान को, वो इल्म बताया जो इंसान ना जानता था। नौ वारिद कहे हुए अरबी जुबान में ये चंद फिक्रे अपने अजीम शान हुस्न वकार और हैरत अंगेज मानूयत के साथ आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूह मुकद्दस में घुल गए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लबों पर भी यही फिक्रे जारी थे। इन 5 जुमलों का साख्तियाती हुस्न गहरे अमीक इंकिशाफ से आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफूज हुए होंगे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी होने के बावजूद अरबी ज़ुबान की सलासत, रवानी, वसी मानवियत और हुस्न कलाम के सब सिरमूज से आगाह थे। उन्होंने अरब की बेहतरीन ज़ुबान सहरा के बादिया नशीनों से सीखी थी। वो इंसान की इंसानों से की गई तमाम तर गुफ्तगू के अंदाज, परतों, असलूब और रमूज तखातिब से आशना थे। वो समझ गए होंगे कि ये 5 फिक्रे किसी इंसानी जहन में बने नहीं होंगे। लगता था इन्हें कहलवाने वाला इंसान नहीं है। कोई इंसान से अजीम तर हस्ती जिसने इंसान को तख्लीक किया, वो अजीम शान खालिक आसमान से ज़मीनी मखलूक़ात के लिए किसी अहम तरीन सबक भेजने के लिए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुन बैठा है। बिराने में ऊंचे पहाड़ की एक खूब में बस्ती से मीलों दूर तन्हाई में एक अनजाने अजनबी का यूं अचानक आ जाना और ऐसे ताबनाक मानवियत के समंदर भरे चमकते जुमलों को कहकर
آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پہ نقش کر دینا ایک انتہائی غیر معمولی انوکھا واقعہ تھا۔ 14 اگست کی اس خنک خوشگوار صبح کی مہربان روشنی میں اچانک ایک اجنبی نوبارد کو اپنے گھٹنوں سے لگے دیکھ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اجلے دمکتے فروزاں ماتھے پہ معطر عطر پسینے کے کچھ بوندیں اچھل کے ابھر پڑی ہوں گی۔ چینے میں دل تیز دھڑکا ہوگا، آنکھوں کی پتلیاں حیرانگی سے پھیلی ہوں گی، پھر انوکھے عظیم کلام کا سننا اور ناموس کھنکتے تانبے کی گھڑیال کی بجتی طرح دار جا چشم اور وقار بھری سریلی سروں میں اس کا قلب میں نقش ہو جانا انتہائی حیرت انگیز واقعہ تھا۔ بے شک آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پچھلی 40 سالہ پاکیزہ صدق اور امانت بھری زندگی اپنے اندر کسی بھی تابناک واقعہ کو جذب کر لینے کے لیے کافی تھی۔ پھر پچھلے 6 مہینوں سے سچے خوابوں کے ایک تواتر بھرے سلسلے سے بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تھے۔ پھر اس لمحے خواب اور حقیقت کے درمیان کے سب فاصلے مٹ چکے تھے۔ پھر یہ گمان بھی ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو خود بھی بظاہر ایک بشر کی البادے میں تھے، ان پہ آسمانی خبر کے یوں اچانک آوارد ہونے سے کیسا شدت بھرا دباؤ پڑا ہوگا۔ پھر یہی نہیں، اپنا پیغام کہنے کے بعد اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دل دماغ میں نقش کر دینے کے اگلے لمحے ہی وہ انوکھا اجنبی نوبارد اچانک غائب ہو گیا۔ تب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کی دھڑکن بہت تیز دھڑکی ہوگی، ماتھے پہ لہراتے عطر پسینے کی بوندیں بڑھ گئی ہوں گی۔ کہتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس آسمانی پیغام کو اپنی روح میں سمائے گھبراہٹ میں ایک دم سے غار سے نکلے۔ غار کے آگے کا 15-16 فٹ چوڑا پتھریلا صحن عبور کر کے ترچھی 2 چٹانوں کے درمیان پتلی سی درز سے نیچے نیم درز ہو کے پہاڑ کی ڈھلوان کی طرف اسی سمت لپکے ہوں گے جدھر سے پہاڑ سے اترا چڑھا جاتا تھا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں دل اچھل رہا ہوگا، نبض تیز ہوگی، جسم میں نہونی کی گھبراہٹ ہوگی، ماتھے پہ پسینہ ہوگا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن میں پہلا سوال یہ ہوگا کہ آنے والا کون تھا، بھیجا گیا پیغام کس طرف سے آیا تھا۔ اچانک پہاڑ کی ڈھلوان پہ تیز تیز اترتے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان کی ساری وسعت بادلوں جتنی عظیم الجثب بڑی کرسی پہ ایک انسانی جسم میں بیٹھا کوئی محسوس ہوا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھا کے دیکھا، آسمان کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک بادلوں کے قافلوں سے بڑی ایک کرسی پر وہی نو وارث بیٹھا ہوا نظر آیا جو چند منٹ پہلے غار میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو انسان کی تخلیق کو خدا کی سب سے بڑی صفت بتا کے اسے سوچنے کا درس دینے آیا تھا، جس نے علم کی تخلیق قلم سے کی تھی اور انسان کو وہ علم دیا تھا جو وہ نہ جانتا تھا۔ اس لمحے آسمان کے تمام تر وسطوں پہ چھائے اس نووارد کے جسم کا حجم پہاڑوں سے جتنا بڑا تھا، مگر وہ وہی تھا اور کہہ رہا تھا، میں جبرائیل علیہ السلام ہوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے رسول ہیں۔ بار بار اس کی کہی بات آسمان سے گونج کے سب پہاڑوں سے پلٹ کے وادیوں سے لپٹ لپٹ کے اچھلتی دبتی ابھرتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاروں طرف نگاہ کی، سارے پہاڑوں اور وادیوں کے اوپر وہ جسم پھیلا ہوا کرسی پہ بیٹھا مسکرا رہا تھا جو اپنا نام جبرائیل علیہ السلام بتا رہا تھا۔ اس ملوکتی دھات کی کنی سے گھڑیال پہ کھنکتی آواز اٹھ اٹھ کے چاروں طرف سے گونج رہی تھی۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب میں خدا کے گھر حرم کعبہ کی طرف نظر کی۔ جبرائیل کا جسم کعبہ پہ چھائے آسمان پہ محیط تھا اور جبرائیل کی آواز کعبہ کی دیواروں سے لپٹ کے ٹکراتی ہوئی پلٹ رہی تھی، آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے رسول ہیں اور میں خدا کا فرشتہ جبرائیل علیہ السلام ہوں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑوں پہ چھائے آسمان کے تمام تر رفتوں میں استدادہ ہستی کی اس سر عام آواز بلند تھی بات کو گونج کو سنتے ٹھٹک کے کچھ دیر کھڑے رہے ہوں گے، پھر قدم قدم اس پہاڑ سے اترنا شروع ہوئے ہوں گے۔ جس نور کا پہاڑ کے ایک پتھر کے پاس آقا صلی اللہ علیہ وسلم پچھلے کئی مہینوں سے جب بھی گزرتے تو وہ پتھر کہتا، السلام علیکم یا رسول اللہ۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم مدت سے اس انوکھے پتھر کی زبان سے کہی آواز کی طلسم کو سنتے آئے تھے۔ اس پتھر کے پاس کے شجر بوٹے اور جھاڑیاں بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی سلام کہتی۔ آج پہاڑ کا ہر پتھر، ریت کے ہر ذرے اور زمین اور آسمان کے درمیان کی ساری ہوا اور ہوا کی بوند بوند میں ایک ہی آواز آ رہی تھی، السلام علیکم یا رسول اللہ۔ زمین و آسمان کے ہر نکر، ہر درز، ہر دروازے پہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اعلان ہو رہا تھا اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم سر جھکائے عجز سے کپ کپاتے ہوئے جھکے جھکے تیز قدموں سے پہاڑ سے اتر رہے تھے۔ تیز تیز قدموں سے چلتے آقا صلی اللہ علیہ وسلم خانہ خدا کے قریب اپنے گھر چلے گئے۔ گھر کا دروازہ کھولتے ہی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب زوجہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھ کر ٹھٹک گئیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ پیلا ہوا تھا، ماتھے پہ ابھی تک لطیف خوشبو بھری بوندیں تھرک رہی تھیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم میں عجیب سی خستگی، تھکاوٹ اور کمزوری تھی، جیسے انسانی جسم پہ کائنات کے سب پہاڑوں
چاند، ستاروں اور سورج کا وزن رکھ دیا گیا ہو۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر کی دہلیز پار کرتے ہی اپنے بستر کا رخ کیا اور سیدہ خدیجہ سے بولے، مجھے کچھ اوڑھا دو، مجھے کچھ اوڑھا دو۔ سیدہ خدیجہ بھاگ کے ایک کالی چادر لے آئیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پہ دراز ہو گئے۔ سیدہ رضی اللہ عنہ نے چادر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اڑا دی۔ گھر میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدہ کی چاروں بچیاں دروازے کی اوٹ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جلیل القدر باپ کو چادر اوڑھ کے لیٹے دیکھتی رہی۔ دروازے کی کنی سے چپکے پڑے لوگوں میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے، بیٹے 29 سالہ زید، ان کی 47 سالہ زوجہ ام ایمن، جن کی گود میں شیر خوار اسامہ بن زید تھا، اور وہیں دروازے کی عین بیچ اپنے بچوں کی طرح پالے جانے والے 10 سالہ علی بن ابو طالب کھڑے تھے۔ ان سب نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو غار حرا سے واپسی پہ تھکے قدموں، گھبراتے جسم، کپ کپاتے ہاتھوں، ہیلے چہرے، پسینے سے بھرے ماتھے اور کالی نکھری حسین آنکھوں میں انوکھی الوہی روشنی تمکتی دیکھی ہوگی۔ وہ 14 اگست کی تاریخ ساز الوہی سنہری صبح تھیں۔ کائنات بھر کے پھیلاؤ میں خدا نے اپنا چراغ روشن کر دیا تھا، آخری چراغ منیر آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔